सलाम। नाज़रीन, जो भी प्रोग्राम होते हैं, कई लोग तो गौर से सुनते हैं और कई बेचारे उनके मेरा ख़्याल है कि होता है कि गौर से तो नहीं सुनना, मगर आगे इत्तला गलत किसी को दे देते हैं। पिछले दिनों जो लास्ट जुमा गुज़रा, मैं मस्जिद में जुमा पढ़ने गया तो एक साहब मिल गए। वो कहने लगे कि मुझे जर्मनी से फ़ोन आया कि इंग्लैंड में जो पासपोर्ट हैं वो बड़े वापस लिए जा रहे हैं। हालाँकि प्रोग्राम ये किया था कि एक ख़तून है यहाँ पे 20-25 साल से रह रही थी और उसने गलत पेपर दे के ये नेशनलिटी हासिल की थी। मुझे समझ नहीं आती कि वो जिस तरह कहते हैं ना कि बात का बतंगड़ बना देना और गलत इन्फॉर्मेशन देनी। खैर, ये इसलिए मैंने आपको बात बताई कि जो आज का केस है बड़ा अहम है। अब 2 लोगों की जो गिरफ्तारी यहाँ पे हुई थी 2012 में, उन्होंने काम क्या डाला था, उसमें एक ख़त्म नबूवत का मुजाहद है। कारी है बाकायदा तौर पर, नाम वगैरह आपको पता चल जाएंगे, मैं तस्वीरें बारह लगा देता हूँ। और 2012 में ये अकेले नहीं थे, एक गैंग में जनाब ऐसी सरगर्मियों में मुलव्वस थे तो 2 लोगों को गिरफ्तार किया पुलिस। बर्मिंघम का शायद इलाका है और वहाँ पे इनको गिरफ्तार करने के बाद जब पता चला तो कम उम्र लड़कियाँ जो होती हैं उनके साथ इनके जिनसी तल्लुकात थे और लड़कियों ने ये रिपोर्ट दर्ज कराई थी, केस दर्ज कराया था और फिर इनका केस चलता रहा। केस चलने के बाद बताया जा रहा है कि 7-7 साल जेल हुई या इससे ज़्यादा हुई। उसके बाद जनाब अब ये जेल से रहा हुए और अगस्त में इनको वापस पाकिस्तान भेजा गया या अभी भेजने का प्रोग्राम है। ये जो हमारे पास इतला थी कि भेज दिया गया है, देखो हो सकता है अभी इधर ही हों क्योंकि कागजी कार्रवाई की वजह से शायद अभी तक वापस नहीं जा सके होंगे। ये जो ख़त्म नबूवत के मुजाहिद हैं कारी साहब, इन्होंने बाकायदा तौर पर मेरा ख़्याल है कि इल्म हासिल किया होगा दीनी, इसीलिए इनको कारी साहब बोलते हैं। चेहरे से भी लग रहा है जैसे इन्होंने दाढ़ी शाड़ी रखी हुई है कि काफ़ी इन्होंने इल्म हासिल किया। ये बात मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि पाकिस्तान में आज भी आप देख लें, कारी है, हाफिज़ है या वो फिर मौलाना साहब है, कोई भी है, उन्होंने इल्म तो हासिल इस्लाम का किया या नहीं किया, मगर उनकी हरकतें जो हैं वो तो इस्लाम के मुताबिक नहीं। होता ये है कि जब आप यूरोप में किसी जगह पे भी या किसी दूसरे दुनिया के मुल्क में भी पाकिस्तानी कोई जुर्म करते हैं तो फिर उस जुर्म की सज़ा भुगतने के बाद, क्योंकि यहाँ पे आपको छोड़ने वाले तो ये होते नहीं, उस जुर्म की सज़ा भुगतने के बाद फिर अगर आपके पास यहाँ का अब डिपेंड करता है कि कौन से वीज़े पे आप रह रहे और कौन से केस में आपको सज़ा हुई है, फिर आपको आपके वतन वापस भेज दिया जाता है। ये फिर यहाँ पे आज़ाद नहीं छोड़ते, ना सिर्फ वतन वापस भेजा जाता है बल्कि पूरे यूरोप में, फ़र्ज़ करें आप इंग्लैंड में, तो यूरोप के दूसरे मुल्क को भी इतला दी जाती है कि जनाब ये साहब जो थे इन्होंने ये काम डाला है और जो भी आपके पास यहाँ का रेजिडेंट परमिट, वीज़ा शीज़ा रहने का रहायशी है वो ख़त्म कर दिया जाता है। ये मैं आपको बता देता हूँ कि इंग्लैंड हो, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, ये वो ममालिक है, अगर आप पाकिस्तान से एम्बेसी से वीज़ा असली लेके भी आ रहे तो बॉर्डर पे इन्हें या एयरपोर्ट पे जहाँ भी आप आए इनको आप मुतमिन नहीं कर सकते, तो उसके बावजूद भी आपको ये वापस भेज सकते। यूरोप के दूसरे ममालिक भी ऐसे ही हैं, स्पेन वगैरह भी, अगर वहाँ भी वो रोक ले और आप उनको मुतमिन ना कर सकें, लेकिन जो जुर्म है वो एक अलग कहानी। तो यहाँ पे कारी साहब उनको पता नहीं कहाँ से ख्याल आया कि जो छोटे उम्र की बच्चियाँ हैं, इनके साथ एक और भी साहब हैं, दोनों की तस्वीरों पर लगा दीजिए। मैंने ये बात आपको इसलिए कही कि आज का कुछ लोग यहाँ पे बोर्ड पकड़ के, तो कोई किसी जगह पे प्रोग्राम होने वाला है तो वहाँ बाहर खड़ा है, वो कहता है मैं ख़त्म नबूवत का मुजाहिद हूँ। कोई किसी जगह पे खड़ा है और बता रहे हैं कि जनाब हम इसके लिए हर कदम उठा सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ इस तरह के लोग आए दिन, पिछले दिनों भी मैंने एक केस आपके सामने रखा था, वो बंदा भी मेरा 10-14 साल जेल में रहा, उसके ऊपर भी यही वो शायद ड्रग्स वगैरह का करता था। यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ और बता देता जिससे आपको इल्म हो जाए
کہ کافی پاکستانی جو ہے انگلینڈ کی جیلوں میں بیٹھے، گینگ بنے ہوئے ہیں، لوگ محفوظ نہیں سمجھتے اپنے آپ کو، اور پولیس جب کسی کو پکڑ لیتی ہے اس کی پھر بچت نہیں۔ ایسے لوگ بھی بیٹھے ہوئے جو اچھے پیشے سے تعلق رکھتے تھے، لیکن وہ بھی اسی جنسی چکر میں اپنا وہ جیلوں میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، ڈاکٹر وغیرہ بھی ایسے ہیں، اور پاکستان سے تعلق ہے۔ تو جناب بات آپ کو جو بتانے والی ہے وہ یہ ہے کہ ان ممالک میں آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان والا طریقہ ہے، پیسے دو، جج خریدو، یہ خریدو، وہ خریدو، یہاں پہ خرید و فروخت نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، بین الاقوامی طور پہ ان ممالک کے جو حالات دوسرے ممالک کے ساتھ ہے اس سے میں بھی مطمئن نہیں، آپ بھی نہیں ہو سکتے، لیکن انفرادی طور پہ یہاں پہ جسٹس سسٹم جو ہے بہت اچھا ہے، قوانین کا احترام کیا جاتا ہے، لوگوں کا احترام کیا جاتا ہے۔ ہمارے تو وہاں پہ اور حالات ہیں، اور پھر جب یہ سزا دے دیتے ہیں پھر یہاں پہ رہنے نہیں دیتے۔ اب برٹش پاسپورٹ ہو پھر ایک علیحدہ بات ہے، یا جرمن ہو تو پھر ایک علیحدہ بات ہے، مگر اس سے بھی پھر نظر رہتی ہے ان کی، ان کو پتہ ہوتا ہے یہ جتنے لوگ پکڑے جاتے ہیں یہ کہتے ہیں جی ہمارا قصور نہیں ہے۔ فیس بک، سوشل میڈیا پہ بھی آج کل بڑے حالات خراب ہیں، کسی کے ساتھ بھی آپ چیٹ وغیرہ کریں تو وہاں بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ اگر کسی کم عمر لڑکی کے ساتھ آپ پکڑے گے تو سمجھے کہ آپ کا بھی سیاپا وہی پڑے گا جو ان کے ساتھ پڑا۔ پچھلے دنوں کچھ انڈین اسٹوڈنٹ بھی پکڑے ہوئے تھے، پاکستانی بھی تھے، پھر وہ رو رہے تھے، مگر جو لوگ ان کو پکڑتے ہیں وہ چھوڑتے نہیں، جو عام شہری بھی ہوتا ہے ان کو پتہ ہے کہ یہ بگڑے ہوئے لوگ ہیں، اپنے ملک کا انہوں نے بیڑا گرک کیا ہوا ہے، اب یہاں آ کے بھی یہی کام کریں۔ تو یہ قاری صاحب جو ختم نبوت کے مجاہد، میں اس لیے کہتا ہوتا ہوں ختم نبوت کے مجاہد کے نعرہ ان کا سب کا ختم نبوت ہوتا ہے۔ اگر ختم نبوت کا مطلب ان کو سمجھو تو پھر ایک طرف یہ کہہ رہے کہ ہم اب بالکل ٹھیک جا رہے ہیں، پھر جیلوں میں بھی جا رہے ہیں، یہی مطلب ہے نا کہ ہماری تربیت بڑی اچھی ہوئی۔ آج ہی میں دیکھ رہا تھا ایک صاحب، میں نے اسٹیٹس بھی لگایا، اس کو پتہ ہی نہیں تھا قرآن مجید کے سپارے کتنے۔ میں حیران ہوتا ہوں، یہی لوگ بڑے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس بڑا علم ہے، ان کو بھی نہیں پتا ہوتا۔ میں نے بھی ایک دفعہ کسی سے پوچھا تھا، اس کو بھی نہیں پتا تھا۔ پھر کیا کرے بندہ یہاں پہ؟ لیکن اگر ان کے آپ دیکھے وہ کہ جناب ہمارے سے زیادہ تو علم ہی کسی کے پاس نہیں، ہم بول گئے تھے ہمیں یاد نہیں رہا، یہ اتنے کوئی بڑے سوالات نہیں ہوتے کہ نماز، آخری نبی کا کیا نام ہے، یا قرآن مجید کے سپارے کتنے۔ آپ دیکھ رہے سوشل میڈیا پہ وہاں پہ عام اس طرح کے لوگ ملیں گے۔ تو جو پرابلم ہے وہ یہ ہے جناب کہ سب سے پہلے آپ نے جو علم حاصل کیا، یا تو آپ کا ٹیچر ٹھیک نہیں تھا، آپ کا قاری ٹھیک نہیں تھا۔ اگر کسی اچھے قاری نے آپ کو آپ کی تربیت کی ہو یا اچھے والدین نے، تو آپ یہاں پہ کم اور لڑکیوں کے ساتھ جنسی تعلقات نہیں قائم کر سکتے۔ آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ قوانین اپنی جگہ پہ، لیکن کوئی انسانیت بھی اپنی جگہ پہ میرا سوچنا چاہیے کہ اگر کسی کے اندر ہو تو پاکستانی ہمارے جو ہیں انہیں احتیاط کرنی چاہیے جن ممالک میں بھی رہتے ہیں۔ پھر اچھا لوگ لکھتے تھے نیچے یہ جی پاکستان کے وہ لوگ ہیں جن کی وجہ سے پاکستان کی بدنامی ہوئی۔ کوئی بدنامی ہماری کون سی ہو رہی ہے؟ ہمارا تو روز کا یہ کام یہاں پہ ہوتا ہے۔ پاسپورٹ ہمارا سمالیہ سے بھی نیچے آ گیا ہوا ہے، آخری نمبر پہ ہم آنے والے ہیں، اور حکومت کا ہمارا پتہ نہیں ہے، علماء کو پتہ نہیں ہے، فوج کو پتہ نہیں ہے، کسی کو۔ یہ آپ بارڈر پہ دیکھ رہے روز 7 8 10 جی شہید ہو گئے، 7 لاکھ فوج ہے اور وہ آگے ان کو مار کے چلے جاتے۔ یہ ہوتا ہے یہاں پہ جب آپ کے جو مقاصد ہے آپ اس کے مطابق نہیں چل رہے، اس کے بعد رزلٹ یہی نکلتے ہیں۔ میں یہاں پہ ایک میرے جاننے والے ہیں، کہتے ہیں اگر میں نے یہاں پہ امتحان دیا ہوا ہے، اگر رزلٹ ٹھیک نہ آیا تو مجھے واپس جانا پڑے گا۔ میں کہ یہ تو اب آپ کو پتا ہے نا کون سا امتحان دیا ہو۔ اسی طرح یہ ہمارے جنرل جو ہے ان کو بھی پتا کس طرح کی انہوں نے فوج تیار کی ہوئی، کس طرح کے لوگوں کو تیار کیا ہو، کس طرح کے لوگ فوج میں بھرتی ہیں کہ ان کو مار کے 7 بندے روزانہ 10 بندے پھڑکا کے وہ چلے جاتے ہیں، اور یہ جناب وہ وقت سے چوک کے ٹور بندے نے شہادت شہادت شہادت۔ اس کا مطلب ہماری اتنی قابلیت نہیں ہے کہ دشمن ہمارے پر حملہ کر دے۔ یہ بات اس لیے میں نے بتائی کہ سب اپنی اپنی جگہ سے
تڑکے ہوئے یا کوئی بھی اپنی جگہ پہ سسٹم کو نہیں چلا. خیر ختم نبوت کے کسی اور جہاد کا بھی قصہ، یہ ضروری چیزیں ہوتی ہیں آپ کے سامنے لانی. چینل کو سبسکرائب کیا، جیسے کوئی نیا قصہ ملتا پھر حاضر ہوتے، جڑے رہے ہمارے ساتھ.